ناظرین آزاد کشمیر کے قانون ساز اسمبلی کی چونڈ لائے پولنگ جو عمل جاری ہے سندھ کے مختلف علاقوں میں رہندڑ کشمیرین کے لائے پولنگ اسٹیشنز قائم کئے ویا ہیں ودیک تفصیل بدھن لائے اسا ٹیلیفون لائن تے موجود ہے کراچی ماں گلشن سے جی گلشن چھا تفصیل ہے جی میں تاں سے بدھایاں تے آزاد کشمیر چونڈن جی حوالے سا سندھ بلوچستان جے بتکا ہیں انہن تے پولنگ جو عمل جاری ہے کراچی کے مختلف علاقوں میں صبح جو ہے تو 8 وگے کا اسٹارٹ پولنگ کئی وئی ہے 5 وگے تھی بغیر وقفے کے جاری رہی پر اتنے جو تناسب ہے ووٹرن جو تو وہ وقفے سے اچھی رہا ہے ان کرے قطار وارو سلسلو ہے وہ گھٹ ہے پر کچھ علاقہ ہیں جتنے آزاد کشمیر جا رہواسی رہل ہیں کشمیر کالونی ہے منظور کالونی ہے بیا علاقہ ہیں تو اتنے کچھ رش ڈسن میں آئی ہے پاکستان پیپلز پارٹی جا کترا بھی اگوان جو ہے تو اتنے پولنگ جو دورو کیا ہے جے اتنا جا مقامی اگوان ہیں وقت سلسلہ جاری ہے اتنے سندھ پولیس رینجرز بھی کچھ جے حساس سے پولنگ اسٹیشن اتنے موجود ہے جی گلشن تفصیلن کا آگاہ کرنے لائے مہربانی